معاشرے اور سماج میں کپڑے چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں تو شرم اور حیا کہاں سے آئے گی؟ کھانے کی غذا لذیذ غذائیں ہوٹلوں کی بن گئی تو تندرستی اور صحت کہاں سے آئے گی؟ استعمال کی جانے والی روٹی بریڈ اور میدے کی بن گئی تو طاقت کہاں سے آئے گی؟ لوگ ٹیوشن کے حوالے ہو گئے تو تعلیم اور ایجوکیشن کہاں سے آئے گا؟ رشتے اور ناطے صرف مطلب پرستی کے خاطر بن کے رہ گئے تو ہمدردی اور خیرخواہی کہاں سے آئے گی؟ اور ماں باپ اور دوستوں میں فرق کیا جانے کے بجائے ماں باپ کی توہین دوستوں کی زیادہ اہمیت بڑھ گئی تو ماں باپ کی خدمت کا موقع اور ان کا احترام کہاں سے نصیب ہوگا؟ پھول پلاسٹک کے بن گئے تو خوشبو کہاں سے آئے گی؟ واٹس ایپوں پہ گھنٹوں صرف کرنے لگے تو قرآن کی تلاوت کہاں سے نصیب ہوگی؟